Let me welcome you to the session number 21 of Principles of Management. Assalamu alaikum, my dear students. I hope you have been making decisions for your career, decisions for the organizations, decision even what to make a decision for the next semester, for the next session, what to learn, how to learn, and why to learn. پچھلے سیشن میں پلاننگ اور ڈیسیژن میکنگ کے پرسپیکٹو کے اندر کچھ ٹولز، کچھ ٹیکنیکس، کچھ میتھڈالوجیز، کچھ ایسے ایڈز جو کمپیوٹر بیسڈ بھی تھے، میتھمیٹیکل ماڈلنگ، اسٹیٹسٹیکل ماڈلنگ کے بیس بھی تھی، اور ہم نے یہ لرن کیا کہ کس طرح سے یہ ٹولز، یہ ایڈز مینیجرز کو ہیلپ کرتے ہیں. آئیے ذرا تھوڑا سا ریکیپ کریں، پھر اس کے بعد اس ڈیسیژن ایڈز کے پرسپیکٹو میں آج اس کو ہم کمپلیٹ کریں گے کہ وہ کون سے بقیہ ٹولز ہیں، دا ریمیننگ ٹولز ان دی پرسپیکٹو آف افیکٹو ڈیسیژن میکنگ وچ یو کین یوز، یو مسٹ لرن. سم آف دیم یو کین یوز اٹ امیجیٹلی، سم آف دیم یو مے کیپ اٹ ان یور پاکٹ اور پرس ٹو بی یوزڈ ان فیوچر. ہم نے یہ لاسٹ سیشن میں لرن کیا تھا کہ دیر مائٹ بی سم ڈیسیژن ایڈز فار ایلوکیٹنگ اینڈ اسیسنگ and scanning the environment of the organization. We said environmental scanning. We looked at the competitive intelligence, competitive analysis. Yani dusre competitors kya kar rahe hain, kaise humne unko analyze karna hai, external environment ko kis tarah se assess karna hai, scan karna hai, information ko kaise refine karna hai. Humne environmental scanning ke perspective ke andar forecasting ko bahut detail mein dekha. And forecasting, we learned, it's basically predicting how the future is going to be for our organization. Achha, phir forecasting ki ye technique hai, jo aap individual level par, personal level par bhi isko use kar sakte hain. Quantitatively, qualitatively, and even judgmental forecasting, we discussed about. Dusra jo set of techniques and tools ki jo humne baat ki thi, those were about allocating resources of the organization. Very important aid. There are so many resources available to us, available to you, when you work in the organization. Remember, humans are resources, financial resources, material resources, and how about time? How much time has to be allocated for one particular activity in a project? So these are some of the resources which will be given to you. And by the way, یہ سارے ریسورسز ابنڈنٹلی اویلیبل نہیں ہوں گے. آپ ایسا نہیں ہے کہ آپ کے پاس ایکسس اویلیبلٹی ہے، جیسا چاہیں جب چاہیں ان کو استعمال کر لیں. اچھا پھر ہاؤ اباؤٹ مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس انفارمیشن ایز اے ریسورس؟ اور دیکھیے، جب آپ کو انفارمیشن نہیں ہوتی ہے تو کیسے انگزائٹی بڑھتی ہے، بڑھتی ہے نا. فرض کیجئے ایگزام کا ٹائم ٹیبل اویلیبل نہیں ہے. Information. Time table is informing you when to be taken what exam. It's not available. Or some of you have it, some of you don't. And the one who do not have that kind of information, doesn't this create anxiety, tension, stress? So these are some of the tools which are required for us. And information is one of the best resources which we will use it with tools and technologies and techniques so that this information should be processed, maybe information technology, using some language, using some tool, using some other methodology. So when the information is processed, we get a better decision. Humne isi perspective ke andar, allocating resources ke hawale se, sabse pehli methodology, pehli technique, جو پچھلے سیشن میں لرن کی، وہ بجٹنگ کی تھی. پھر دیکھیے، پاکستان کے اندر، ہر ملک کے اندر ہر سال بجٹ بنتے ہیں، اور ہم نے کہا تھا کہ بجٹ از بیسیکلی اے نیومیریکل پلان. اٹس اے پلان فار ایلوکیٹنگ ریسورسز فار اسپیسیفک ایکٹیویٹیز ان اے اسپیسیفک پیریڈ. سال کا عموماً بجٹ بنتا ہے. مے بی دس بجٹ از آف دا کنٹری، مے بی دس بجٹ آف اے ڈپارٹمنٹ، ایون مے بی دس از بجٹ فار اے فیملی. اچھا، ونس اگین لیٹ می
شیئر ود یو. جاپانی بجٹ بناتے ہوئے بھی ونس اگین دے مائٹ ہیو اے بجٹ فار اے ایئر بٹ دین دے ول ڈیوائڈ دس بجٹ ان ٹو سکس منتھس, ایلوکیٹ دا ریسورسز, امپلیمنٹ اٹ فار دا فرسٹ سکس منتھ, سی واٹ آر دا ریزلٹس, ہاؤ ڈز اٹ ورک. ان ادر ورڈز دے وڈ بی فلیکسیبل انف ٹو ری ایڈجسٹ دا ریمیننگ سکس منتھس بجٹ پلان سو دیٹ دا ریسورسز آر ایلوکیٹڈ in the best way possible and the organization decision making is effective. Aapka, un managers ka, jo us organizations mein kaam kar rahe hon, unke decision making or decision taking ki effectiveness is budgeting ke andar bhi ye batayegi ke jis task ke liye, jis activity ke liye, jis project ke liye jo budget allocate kiya gaya tha, did we achieve that goal or not. دوسرا ایلوکیٹنگ ریسورسز کے پرسپیکٹو کے اندر دوسرا ڈیسیژن ایٹ شیڈولنگ. آپ کو نام بتا رہا ہے کہ شیڈولنگ مینس وی آر ٹرائنگ ٹو ڈیٹیل دوز ایکٹیویٹیز وچ آر ریکوائرڈ فار اے پرٹیکولر گول اچیومنٹ وچ ہیو ٹو بی ڈن. جیسے ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے ذکر کیا تھا ایگزامینیشن کا ٹائم ٹیبل از دا شیڈول, وچ کورس, what day, what time, isn't this required by you my dear students, ladies and gentlemen. Mera khayal hai ek students ke liye semester end par sabse ahem document exam ka schedule hota hai. Bilkul isi tarah se kisi bhi project ke perspective ke andar, organizations ke andar, scheduling is very important. We prioritize, we allocate what activity has to be done at what time. So the order in which these activities will be completed, Monday ko kaun se papers honge, kis waqt honge, Tuesday ko kaun se exams honge, Wednesday ko kaun se exams honge, in order. And then who is to do each activity? Once again, agar principles of management ka course Monday 9 o'clock hoga, who is going to be responsible for it in terms of preparing the question paper, in terms of invigilating the examination, in terms of getting the attendance of the students. Ye sari activities hai na, ye sab ki sab hum scheduling ke perspective ke andar inko implement karte hain. Kisi organization ki example, let's say textile sector, it's a garment manufacturing unit. We need the fabric, we need the thread, we need the zippers, we need the buttons. We need all this as an input. But then, what has to be done on what day? Shirts kab banni hai? Undershirts kab banni hai? Pants kab banni hai? What activity? And then, who will do? That's also very important. Isi se aapka production schedule banta hai. Isi se aap tay karte hain ki kaun sa order کس کسٹمر کا کب شروع ہوگا کب اینڈ ہوگا. دیکھیے میں نے تین چیزیں آپ کے سامنے پیش کی شیڈول کے پرسپیکٹو میں. نمبر ون, ہو ول ڈو واٹ, اینڈ نمبر ٹو, وین اٹ از پروڈکشن دین وچ کسٹمرز آرڈر از گوئنگ ٹو اسٹارٹ وین, اینڈ نمبر تھری, ان وٹ آرڈر. تو شیڈولنگ کے پرسپیکٹو میں ایک اور چیز جو اسی کے ساتھ آپ ایڈ کر لیں, اینڈ وین دے آر ٹو بی کمپلیٹڈ, اینڈنگ ٹائم. جیسے آپ کہتے ہیں نا پرنسپلز آف مینجمنٹ کا ایگزام منڈے 9 o'clock اسٹارٹ ہوگا, وین ٹو بی کمپلیٹڈ, دیٹ از آلسو ویری امپورٹنٹ وین یو لوکنگ ان ٹو شیڈولنگ. صحیح ہے نا, 9 o'clock شروع ہوگا, 11 o'clock ختم ہوگا, اسٹارٹنگ ٹائم, اینڈنگ ٹائم, ہو ول بی دیئر, ہو ول بی ٹیکنگ دی ایگزام, who will prepare the question paper, is all very important. Production schedule, transport schedule, supply schedule. Achha, by the way, schedule bhi isko hum kehte hain, kuch pronunciation scheduling bhi kehlati hai, same thing. Scheduling or scheduling Pakistani terminology mein hum kehte hain timetable, same thing. But this is very important that you look at the time and the activity and you try to allocate the resources. Remember, time is a resource.
and the activities which you have to carry out, who will do, when to be done, when to be started, when to be completed. Very important decision aid required by every manager, first level, middle level, top level. اچھا آپ کو بھی تو اس کی ضرورت ہے. آپ اپنا شیڈول بناتے ہیں دن میں کس وقت کیا کام کرنا ہے, ڈیلی شیڈول, ویکلی شیڈول, منتھلی شیڈول, ایئرلی شیڈول. اچھا پھر 12 منتھس آف دی ایئر دے پرووائڈ یو اے فریم ورک ان وچ یو کین پریپیئر دی شیڈول. 30 ڈیز آف دا منتھ, 4 ویکس آف دا منتھ, 7 ڈیز آف دا ویک, 9 to 5, 8 آورز اے ڈے. آرگنائزیشن میں کام کرتے ہوئے بعض اوقات اس کو ہم کہتے ہیں ایک شفٹ, شفٹ اے, شفٹ بی, شفٹ سی. شیڈولنگ از ویری امپورٹنٹ. شفٹ اے میں کون لوگ آئیں گے, شفٹ بی میں کون ہوں گے, شفٹ سی میں کون ہوں گے. اٹس ویری امپورٹنٹ دیٹ یو ایلوکیٹ دی ریسورسز بائی یوزنگ شیڈولنگ. شیڈولنگ کے پرسپیکٹو کے اندر دو نہایت اہم چارٹس ہیں جن کا میں یہاں ذکر کرنا چاہوں گا. نمبر ون, اٹس نون ایز گینٹ چارٹس. ہنری گینٹ واز دا پرسن ریسپانسبل ٹو گیو اس ا گرافیکل ریپرزینٹیشن آف شیڈولنگ. اس کو بعض اوقات مینیجرز دیوار پر بھی اٹیچ کر لیتے ہیں, اپنے سامنے ٹیبل پر بھی رکھتے ہیں. اینڈ ونس اگین اٹس اے شیڈولنگ چارٹ. ٹائم, یعنی ایکس ایکسس پر ٹائم. اس کو بعض اوقات ہم کہتے ہیں بار چارٹ. تو یہ بار چارٹ جو آپ ڈرا کر لیں گرافیکلی ایکس ایکسس پر, فرض کیجئے آپ کہتے ہیں کہ ایکٹیویٹی نمبر ون کو مجھے 3.5 days کنزیوم ہوں گے, تو آپ ایک بار ڈرا کرتے ہیں منڈے, ٹیوزڈے, وینزڈے. ایکس ایکسس ہے نا, منڈے, ٹیوزڈے, وینزڈے, 3 دن ہو گئے, تھرسڈے آدھا دن. تو 3.5 days کے لیے آپ ایک بار ڈرا کریں گے, اور وائی ایکسس پر آپ ایکٹیویٹیز کو لکھیں گے. ایکٹیویٹی نمبر ون, ایکٹیویٹی نمبر ٹو, ایکٹیویٹی نمبر تھری, ایکٹیویٹی نمبر فور. ایکٹیویٹی نمبر ون کے لیے ہنری گینٹ نے ہمیں یہ ڈیسیژن ایڈ, ایک ٹول دیا کہ آپ ایک بورڈ ڈرا کیا. آپ نے ایکٹیویٹی ون کو آپ نے ٹائم کتنا ایلوکیٹ کیا, 3.5 days. لیکن اس چارٹ کا فائدہ یہ ہے کہ 3.5 day میں وہ ایکٹیویٹی کمپلیٹ اگر نہیں ہوئی, فرض کیجئے وہ 4 دن میں کمپلیٹ ہوئی, تو اسی بار چارٹ کو, اسی بار کو آپ 3.5 کی بجائے ایکسٹینڈ کر دیجئے, 3.5 کی بجائے 4 days. ایکٹیویٹی ٹو نیچرلی بعد میں آپ کو وہ بھی بتائے گی کہ اس کو کتنا وقت لگا. ایکٹیویٹی نمبر 3, ان ادر ورڈز دس ول بی اے گرافیکل ریپرزینٹیشن. نمبر 1, ہاؤ مچ ٹائم یو ہیو ایکچولی پلان فار ایکٹیویٹی نمبر 1, اینڈ ہاؤ مچ ٹائم ایکچولی یو کنزیوم فار ایکٹیویٹی. سو دس ول گیو یو اے ڈفرنٹ. اچھا عموماً دیکھیے جب بھی کوئی پروجیکٹ آپ اسٹارٹ کرتے ہیں تاخیر اس میں ہو ہی جاتی ہے, اور گینٹ چارٹ اس لیے ایک شیڈولنگ کے پرسپیکٹو کے اندر ہمارے لیے نہایت اہم ہے کہ یہ بار جو آپ نے ایکٹیویٹیز کے لیے, ایکٹیویٹی نمبر 1 کے لیے, ایکٹیویٹی نمبر 2 کے لیے, ایکٹیویٹی نمبر 3 کے لیے. اچھا یہ ضروری نہیں ہے کہ ایکٹیویٹی 1 کمپلیٹ ہوگی, ختم ہوگی تو پھر ایکٹیویٹی 2 سٹارٹ ہوگی. ہو سکتا ہے ایکٹیویٹی 1 مسٹر ایکس کر رہے ہوں, ایکٹیویٹی نمبر 2 مس وائی کر رہی ہوں, دونوں سائملٹینیسلی سٹارٹ ہو سکتی ہیں. لیکن اس چارٹ کا فائدہ یہ ہے کہ آپ کو ایکچوئل جو ٹائم آپ نے ایلوکیٹ کیا تھا وہ بھی ریپرزینٹ ہو رہا ہے گرافیکلی, اور کتنا ٹائم زیادہ لگا یا کم لگا. بعض اوقات ہو سکتا ہے کہ وہ ایکٹیویٹی آپ بہت ایفیشنٹلی کام کر رہے ہوں, وہ جلدی ہو جائے. سو دس ول ہیلپ یو گرافیکلی ٹو شو ہاؤ مچ ایکچولی ٹائم یو پلان فار ایکٹیویٹیز آن دا وائی ایکسس, اینڈ ہاؤ مچ ٹائم یو ایکچولی کنزیوم فار دوز پرٹیکولر ایکٹیویٹیز. سو دیٹ از واٹ اے ہیلپ. اچھا بائی دا وے جو ٹائم ٹیبل آپ بناتے ہیں اس میں بھی تو یہی ہوتا ہے نا کہ آپ ایکس ایکسس پر فرض کیجئے ڈیز رکھتے ہیں, اور
وائی ایکسس پر آپ ڈیز رکھتے ہیں, ایکس ایکسس پر آپ کورسز کے نام لکھتے ہیں, آپ ٹائم بتاتے ہیں 9 to 12 کون سا کورس ہوگا, 12 to 1 کورس, 12 to 2 کون سا ہوگا, 2 to 5 کون سا ہوگا, اینڈ سو اینڈ سو فور. سو گانٹ چارٹ اس پرسپیکٹو میں زیادہ اہم ہے کہ آپ بارز سے اس کو ریپرزینٹ کر لیتے ہیں, اور بارز کو پھر آپ کلرڈ بھی کر سکتے ہیں, اس طرح سے وہ چیز آپ کے سامنے گرافیکلی وہ ریپرزینٹ کرے گی. شیڈولنگ کے پرسپیکٹو میں ایک دوسرا چارٹ گرافیکلی, اور اس چارٹ کو پھر ہم اس ٹیبل کو, اس شیڈولنگ ایڈ کو ہم نیٹورک بھی کہتے ہیں. نیٹورک سمپلی مینس دیٹ یو ہیو ویریس ایکٹیویٹیز. ناؤ ون ایکٹیویٹی از ڈیپینڈنٹ آن دا پریویس ایکٹیویٹی. گینٹ چارٹ میں یہ تھا کہ سب ایکٹیویٹیز سائملٹینیسلی پیرللی افیکٹو بھی ہو سکتی ہیں. دس ٹول از کالڈ پرٹ نیٹورک, پروگرام ایویلویشن اینڈ ریویو ٹیکنیک. یعنی آپ ایک پروگرام, ایک ورک آرڈر, ایک پروڈکشن پرسپیکٹو کے اندر کسٹمر ریلیٹڈ جو ایکٹیویٹیز آپ کر رہے ہیں اس کو ایویلویٹ بھی کرنا چاہتے ہیں, ریویو بھی کرنا چاہتے ہیں. ایکٹیویٹی نمبر 1 ٹیکنگ مے بی 9 days, سیم ایکٹیویٹی مے بی تھرو اے ڈفرنٹ پاتھ مائٹ ٹیک 8.5 days. You reach at activity number 2. And then these activities lead to certain other activities. اور آپ کو پتا ہے کہ کسی بھی گول کو اچیو کرنے کے لیے there could be a number of activities. کسی ایک پروڈکٹ کو بنانے کے لیے there would be a number of activities. ذرا ذہن میں لائیے کہ ایک شرٹ بنانے کے لیے assume کیجئے کہ کپڑا بھی موجود ہے, بٹن بھی موجود ہیں, دھاگا بھی موجود ہے, مشینز بھی اویلیبل ہیں, کتنی ایکٹیویٹیز پھر بھی آپ کو چاہیے ہوں گی اس شرٹ کو کمپلیٹ کرنے کے لیے, اور خاص طور پر اگر وہ ایکسپورٹ آرڈر ہے تو شرٹ کو سوئنگ کے بعد پیکجنگ کا مرحلہ, پھر پیکجنگ کے بعد ان کو ڈبوں میں بند کرنے کا مرحلہ, اور پھر ان کی شپنگ کا مرحلہ. تو پرٹ نیٹورک, پروگرام ایویلویشن اینڈ ریویو ٹیکنیک, اٹ ہیلپس یو نمبر 1 ٹو ایویلویٹ ہاؤ دا تھنگز آر گوئنگ. سو اٹس اے فلو چارٹ. سو اٹس اے فلو چارٹ لائک اے ڈائگرام وچ شوز دا سیکوینس آف ایکٹیویٹیز. کسی ایک گول کو اچیو کرنے کے لیے سیکوینس آف ایکٹیویٹیز وچ آر نیڈیڈ ٹو کمپلیٹ اے پروجیکٹ. اچھا, میکنگ اے شرٹ اور شرٹس از آلسو اے پروجیکٹ. کسٹمر اے نے آپ کو کہا کہ گرمیوں کے لیے مجھے پولو شرٹس چاہیے 5,000 کی مقدار میں. سو دیٹس اے پروجیکٹ ناؤ. بٹ اٹس اے فلو چارٹ وچ ول ٹیل یو ان وٹ سپلائی, ان وٹ سیکوینس, ہاؤ یو ول کیری آؤٹ دی ایکٹیویٹیز, اینڈ وچ ایکٹیویٹی ہیز ٹو بی کیریڈ آؤٹ فرسٹ, دین سیکنڈ, دین تھرڈ, الٹیمیٹلی ٹو ریچ ایٹ دی فائنل ڈیسٹینیشن of achieving the 5,000 shirts to be made, to be delivered. To complete the project and the time or cost which are associated with each other. Activity or time. Yeh do to cheezein humne dekha tha ki Gantt chart ke andar bhi aapas mein x-axis per time tha, y-axis per activities thi. Woh bhi graphical tha. Network hum isko isliye keh rahe hain ki now we are putting a third factor, maybe cost. We are trying to evaluate which path, اور اس کو ڈیٹیل میں اگر آپ دیکھیں تو which critical path will help you to go for the lower cost. Now, cost could be in terms of time. In other words, which path will take you lesser time. That's also very important. اس لیے کہ final جو time آپ کو allocate کیا ہے کسی project کو complete کرنے کے لیے, لازمی بات ہے اس سٹیج تک پہنچنے سے پہلے بہت ساری ایکٹیویٹیز ہیں, اور ہر ایکٹیویٹی پر آپ کو ایویلویٹ کرنا ہے, آر یو آن ٹائم, آر یو یوزنگ دا ریکوائرڈ ریسورسز, ڈو یو ہیو آل دی اویلیبلٹیز آف ریسورسز, ہو از ڈوئنگ واٹ, آر یو آن ٹائم. اینڈ ریمبر, افیکٹونیس آف دی ڈیسیژن از
that you make the decision, you implement the decision, you control it in a way that the goal is achieved. Yehi humne kaha tha ki planning is basically making decisions for future that your goal will be achieved. So scheduling ke perspective ke andar, my dear students, yaad rakhiyega, Gantt chart, again a graphical representation, or PERT chart, ya PERT network. Ye bhi chart hi hai, aur graphically aap represent karte hain, aur PERT ka maine naam kya liya hai? Yaad kijiye zara, PERT, Program Evaluation and Review Technique. To goya ek hi network ke andar, aapko dono cheezein available hain. Allocating resources ke perspective ke andar, teesri technique, break-even analysis. And once again, you're trying to put different variables together to see how are you doing it. Because you want to make decision in the best way possible. Break-even analysis. What does this mean? You want to analyze that your sale volume, your cost, your revenue. Tino cheezein. Let me first express what does it mean. Break-even analysis is a technique that where you identify a point. Kis jagah par, kitne mahine ke baad, kitne time ke baad, kitne saalon ke baad, kitne hafton ke baad, a point in future. It's a technique which will help you to identify a point at which total revenue is just sufficient to cover the total costs. Kisi project ke andar, کسی انڈسٹری کے اندر کسی گول کو اچیو کرنے کے لیے آپ کی کتنی کاسٹ لگ رہی ہے. اور چونکہ ہم اسے ریلیٹ کر رہے ہیں سیلز کے ساتھ, اٹ کڈ بی پروڈکٹ سیلز, اٹ کڈ بی سروس سیلز, اٹ کڈ بی ایون سیلنگ آف آئیڈیاز, ہاؤ مچ کاسٹ از گوئنگ ان ٹو اٹ اینڈ ہاؤ مچ ریونیو از بینگ جنریٹڈ, اور کتنی دیر کے بعد جو کاسٹ ایز این ان پٹ اس پروجیکٹ میں گئی تھی اور جو آئیڈیا یا پروڈکٹ یا سروس آپ نے سیل کی, کتنی دیر کے بعد ریونیو جو آپ کا جنریٹ ہوا, ریونیو اور کاسٹ برابر ہو گئی. رائٹ, اب جب ریونیو اور کاسٹ برابر ہو گئی اینڈ اسٹل یو آر سیلنگ دی پروڈکٹ, تو اس پوائنٹ کے بعد جو کچھ ریونیو آئے گا وہ آپ کا کیا ہوگا؟ دیٹ وڈ بی کال پروفٹ. رائٹ, ٹوٹل کاسٹ, ٹوٹل ریونیو, and still revenue is coming up, so you will be earning more and more and more profit. So break even analysis, my dear students, again a technique of allocating the resources. Cost bhi to resource hai, allocating the resources. And in economics, in marketing, in selling, it's very important that we like to calculate in advance کہ کتنے پروڈکٹ سیل ہوں گے, کیا کاسٹ آ رہی ہے, کتنے ہمیں بنانے چاہیے, کتنے کا اسے ہمیں بیچنا پڑے گا, پرائس کہ ریونیو جنریٹ ہوگا, کہ جو ہماری کاسٹ ہے وہ ریونیو کے برابر ہو جائے, بریک ایون. اور اس کے بعد نیچرلی ویل کیپ آن پروڈیوسنگ دی پروڈکٹ اینڈ ویل کیپ آن سیلنگ اٹ, سیلز والیوم, ویل کیپ آن سیلنگ اٹ, ویل کیپ آن جنریٹنگ دی ریونیو. اس کو آپ اکنامکس میں بھی یوز کریں گے, اس کو آپ فائنانس میں بھی یوز کریں گے, اور اٹس اے ویری امپورٹنٹ ٹیکنیک, یو کین یوز اٹ ان مینی فنکشنز آف بزنس, بریک ایون انالیسس. اچھا, اس کو انڈیویجل لیول پر گھر میں بھی یوز کیا جا سکتا ہے, ذرا ٹرائی کیجئے گا کہ کیسے آپ اس کو یوز کریں گے, بریک ایون انالیسس. ایک آخری ٹیکنیک ایلوکیٹنگ ریسورسز کے پرسپیکٹو کے اندر, لینئر پروگرامنگ. Once again, it's a mathematical way of doing things. It's a mathematical technique which solves the resource allocation problems. You program, and by doing so, once again, you relate X and Y together. Remember, X and Y, jaise abhi humne kaha tha na, time on the X-axis, activities on the Y-axis. Now, in certain cases, there may be lot of variables, lot of complexities, resources are always not abundantly available. So maybe we would like to use mathematical technique, modeling, programming.
ٹو کیری آؤٹ دوز کمپلیکس ڈیسیژنس. جیسے میں نے شروع میں عرض کیا تھا کہ آپریشن ریسرچ کے کورس کے اندر پھر آپ اس ڈیٹیل میں جاتے ہیں اور وہاں جا کر آپ ان چیزوں کو فردر ڈیٹیل کے اندر لرن کرتے ہیں. لیکن اس لیول پر آل وٹ آئی ووڈ لائک فرام یو ان دس کورس از یو مسٹ نو دیٹ فار ایلوکیٹنگ ریسورسز وٹ آر دا ڈیسیژن ایڈز اویلیبل ٹو یو. بجٹنگ, شیڈولنگ, رائٹ. اور اس کے بعد ہم نے کیا کہا تھا, ابھی ہم نے تیسرے نمبر پر کون سی چیز لرن کی. We said we will look at the time and the activities and put them together. But in this case, we added sales also. And what was the name of the technique? Break-even analysis. Chauthi technique jo hum isse learn kar rahe hain, resources allocate karne ke hawale se, wo kaun si hai? Linear programming. Project ki baat thodi der pehle maine ki. Project management by itself is a complete discipline. There are many courses available, even certain degree programs are available, because projects sometime may be in millions and billions. And project to be completed on time is very important. So contemporary planning techniques, isliye ki project ka bhi plan banta hai, to contemporary planning techniques ke perspective mein پروجیکٹ مینجمنٹ اور سناریو انالیسز دو ٹیکنیکس ہیں جس کو ہم ذرا لرن کرنا چاہیں گے بریفلی اس کورس کے اندر, بریفلی اس سٹیج پر, تاکہ کم از کم آپ کے ذہن میں یہ نام ضرور رہ جائیں پروجیکٹ کو کیسے مینج کیا جاتا ہے. آئیے ذرا دیکھتے ہیں پروجیکٹ ہوتا کیا ہے. آپ نے نام سنا ہوگا پروجیکٹ کا, یہ جی روڈ پروجیکٹ ہے, یہ ایگریکلچر پروجیکٹ ہے. اور ذرا کسی پروجیکٹ کا ذہن میں لے کر آئیے, بہت سارے پروجیکٹس آپ کے ارد گرد چھوٹے شہروں میں بڑے شہروں میں نظر آ رہے ہوں گے آپ کو. اچھا, ایک پروجیکٹ جب آپ سٹارٹ کرتے ہیں تو اس کے لیے کیا ریسورسز کی ضرورت ہوتی ہے؟ ڈیفینیٹلی اس کے لیے بہت ساری چیزوں کی ضرورت ہے. تو پروجیکٹ از اے ون ٹائم ایکٹیویٹی اونلی, اٹس اے ون ٹائم اونلی سیٹ آف ایکٹیویٹیز. ایک ایکٹیویٹی تو نیچرلی نہیں ہوگی, اس لیے کہ ہم نے لرن کیا کہ کسی بھی پروجیکٹ, کسی بھی گول کو اچیو کرنے کے لیے دیر آر سیٹ آف ایکٹیویٹیز. بٹ پروجیکٹ, دیکھیں, آپ نے روڈ بنانی ہے, ایک وقت پہ آپ سٹارٹ کریں گے, کتنے مہینوں میں وہ بنے گی, ایک وقت پر جا کر وہ کمپلیٹ ہو جائے گی. اٹس اے ون ٹائم اونلی سیٹ آف ایکٹیویٹیز اینڈ دین دا پروجیکٹ ول بی کمپلیٹڈ. سو ریمبر پلیز, پروجیکٹ از اے ون ٹائم اونلی سیٹ آف ایکٹیویٹیز that has a definite beginning and a definite ending point. اچھا, آپ نے دیکھا ہوگا کہ beginning point بھی delay ہو جاتا ہے, کہ جی افتتاح کرنا تھا, فلاں صاحب نے آنا تھا, بارش ہو گئی نہیں آ سکے, ہم اس کو کل start کریں گے. تو project کی beginning جب ہوتی ہے تو آپ نے پھر دیکھا ہوگا کہ وہاں کچھ plate بھی لگا دی جاتی ہے, بتایا جاتا ہے کہ کس نے افتتاح کیا تھا, کب افتتاح کیا تھا. It has a beginning date. And then of course, when the project ends, it has an ending date. Lekin, aap zara mujhe bataiye, ke project management ke perspective ke andar bada hi ahem role hai manager ka, ke project apne waqt par khatam ho. Hota hai? Kya ye mumkin hai? Kitne project zara zehen mein laiye, ke apne waqt par khatam ho jate hain? بلکہ مجھے ایک اور سوال کرنے دیجئے آپ کو, کتنے پروجیکٹ ایسے ہوتے ہیں جو آپ جیسے مینیجرز ختم کرنے سے پہلے ہی وہ پروجیکٹ چھوڑ کے چلے جاتے ہیں, وہ پروجیکٹ کمپلیٹ ہی نہیں ہوتا. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ سڑک ادھوری رہ جاتی ہے, وہ پل ادھورا رہ جاتا ہے, وہ مارکیٹ بنتی ہوئی ادھوری رہ جاتی ہے, وہ کلاس ہی کمپلیٹ نہیں ہوتی, درمیان میں کچھ گڑبڑ ہوتی ہے. گڑبڑ, کنسٹرینٹس, risks, challenges are always there. And effective decision maker is the one who thinks in advance. What would be the constraints? What would be the variables? What can go wrong? Murphy law suna hoga aapne? Murphy law? Think about it. Things will go wrong. And if it will go wrong, what will I do? Technology ke baare mein Murphy law کہتا ہے ٹیکنالوجی ول آلویز فیل, اینڈ اف اٹ فیلز
Do you have some alternate arrangement, alternate plan? Because if plan doesn't work, you will fail. I will fail. And failure itself doesn't look good. Success is what everybody is looking for. تو پروجیکٹ کے پرسپیکٹو کے اندر پروجیکٹ مینجمنٹ ایک ایسی ٹیکنیک ہے جسے ہمیں لرن بھی کرنا چاہیے. پھر اس کے فردر دیکھیے, جب آپ مینجمنٹ کی بات کر رہے ہیں تو پروجیکٹ پلاننگ بھی ہوگی, پروجیکٹ آرگنائزنگ بھی ہوگی, پروجیکٹ کے اندر لیڈنگ کا فنکشن بھی آئے گا, پروجیکٹ مانیٹرنگ اور کنٹرولنگ بھی ہوگی. پھر آپ یہاں فائنینشیل ریسورسز کی بھی بات کر رہے ہیں, ہیومن ریسورسز کی بھی بات کر رہے ہیں, مٹیریل ریسورسز کی بھی بات کر رہے ہیں, انفارمیشن ریسورسز کی بھی بات کر رہے ہیں, کچھ مشینری بھی چاہیے ہوگی, اور کچھ پروجیکٹ بہت بڑے ہوتے ہیں. ذہن میں لائیے کسی بڑے پروجیکٹ جو ملینز آف ڈالرز کا ہو, کئی سالوں میں کمپلیٹ ہوا ہو. کچھ ذہن میں آ رہا ہے پروجیکٹ؟ اسی کورس کے اندر ہم نے کئی پروجیکٹس کا ذکر کیا. ریمبر دا فرسٹ سیشن ان دس کورس وی ٹاکڈ اباؤٹ 3 پروجیکٹس. کون سے تھے وہ؟ اور اس وقت میں نے ذکر کیا تھا کہ کتنے سال لگے ان پروجیکٹس کو کمپلیٹ ہونے میں. کچھ آئے ذہن میں؟ نہیں. دیکھیے, وہ تو بہت اہم پروجیکٹ تھے, وہ تو آپ کو نہیں بھولنے چاہیے. نمبر 1, ایجپشین پیرامڈس پروجیکٹ تھے نا, ایک مہینے میں کمپلیٹ ہو گئے؟ نہیں, سال ہاں سال لگے اس کو. پروجیکٹ نمبر 2 کون سا تھا بھلا؟ کنسٹرکشن آف چائنا وال. اور ابھی جو ایک لیٹسٹ ایگزامپل میں نے آپ کو دی پروجیکٹ نمبر 3 کی, اور وہ بھی اپنے وقت پر کمپلیٹ نہیں ہوا تھا, وہ کون سا ہے؟ سڈنی اوپرا ہاؤس. 3 پروجیکٹس کی میں نے ایگزامپل دی تھی آپ کو, اس لیے کہ دے آر ماسٹر پیس آف دا مینجمنٹ ٹیکنیکس. اینڈ بیسیکلی پروجیکٹ مینجمنٹ انوالوز lot of set of activities, lot of activities, and you have to make sure that you put them in order. So project management, Aziz Talaba Talibat, basically is task of getting a project's activities done on time. وقت بہت ضروری ہے, وقت بہت اہم ہے, اور وقت میرے اور آپ کے سست ہونے سے رکتا نہیں ہے. اچھا جی, کل کر لیں گے. نہیں نہیں, ابھی دیکھیں, ابھی تو کہاں ایگزام آیا ہے, ابھی تو کہاں کسٹمر نے اپنے آرڈر کو ریمائنڈ کیا ہے, ابھی تو کوئی اس کو آبزرو کرنے ہی نہیں آیا. دیز آر سم آف دی فیکٹرز وچ سلوز یو ڈاؤن. آئی تھنک وی شوڈ بیکم کنٹرولر آف آور سیلف, وی شوڈ بیکم اکاؤنٹیبل ٹو آور سیلف, دیٹ وی اسٹارٹ آن ٹائم, وی یوز دی ریسورسز ان دی بیسٹ وے پاسبل, وی میک گڈ ڈیسیژنس, and those decisions then will be remembered for the time to come. So project management is basically getting a project. Dekhi, project humne abhi define kiya tha, it's a set of activities which will start at a given time and it will end at a particular time. Jitna ek project delay hoga, main ek aapko ek tip de raha hun, jitna ek project delay hoga utni us project ki cost badhegi, اتنی اس پروجیکٹ کے اندر انگزائٹی اور سٹریس آئے گا, اتنا ہی اس مینیجر کے بارے میں, انجینئر کے بارے میں, اس گروپ کے بارے میں, اس کمپنی کے بارے میں یہ کہا جائے گا کہ اس کمپنی نے وقت پر یہ پروجیکٹ کمپلیٹ نہیں کیا. اچھا دیکھیں, ریزنز ہوتی ہیں, میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ ریزن نہیں ہوتی. فرض کیجئے آپ کو فنڈز نہیں ملے, شارٹیج آف پیپل, شارٹیج آف ٹیکنالوجی, شارٹیج آف مشینری, بارشیں ہونے لگی. I know all this, but these are constraints. A good manager will be the one who plan in advance that if something goes wrong, and things will go wrong, how will you complete the project on time? And you will keep it on the track. So project management is getting a project activities done on time within budget. یہ کیا بات ہوئی کہ آپ کہیں گے جی cost بڑھ گئی, فرض کیجئے برج بنا رہے تھے, سریے کی کاسٹ بڑھ گئی, تو سریے کی کاسٹ بڑھ گئی تو آپ کے پروجیکٹ کی کاسٹ بڑھ گئی. لیکن دیکھیے, آپ نے تو اس کا ٹینڈر آج سے 6 مہینے پہلے دیا تھا, اس وقت جو قیمت تھی
Did you forecast that the steel might go high? Price may go high. And if not, then you have to live with the same budget. یقین کیجئے میں نے ایسے کسٹمرز دیکھے ہیں جو فرض کیجئے 500 شرٹس کا آرڈر دیتے ہیں. ہم ٹیکسٹائل سیکٹر کی ایگزامپل اس لیے بار بار دیتے ہیں کہ پاکستان کی اکانومی کے اندر ٹیکسٹائل سیکٹر ایک بہت اہم رول پلے کر رہا ہے. تو میں اس کسٹمر کی بات کر رہا تھا جس نے 500 شرٹس کا آرڈر دیا. ہم سوری 500 نہیں 5000 کی بات, اس لیے کہ 500 کا تو کوئی آرڈر نہیں دیتا. تو 5000 شرٹس کا آرڈر دیا, آپ نے کپڑا خریدا, اس لیے کہ 5000 شرٹس ایک دن میں تو نہیں بنیں گی نا. اور ہو سکتا ہے اس کسٹمر نے ہی آپ کو کہا ہو کہ مجھے آپ یہ 2 مہینے مختلف وقفے پر یہ آپ شپمنٹ دیجئے, اور اگر درمیان میں کپڑے کی قیمت بڑھ جائے اور ایک ایسے لیول پر پہنچ جائے کہ آپ کے لیے بریک ایون بھی ممکن نہ ہو, تو پھر کیا ہوگا؟ کاسٹ بڑھ گئی, ریونیو کم ہو گیا, تو پروفٹ کی بجائے مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس اب کیا ہوگا؟ لاس. 2 مہینے آپ کو کام بھی کرنا ہوگا, وہ پروجیکٹ کمپلیٹ بھی کرنا ہوگا. اچھا, آپ کو پروجیکٹ کیوں کمپلیٹ, درمیان میں آپ کیوں نہیں اسے کہتے کہ جی سوری میں آپ کو یہ آرڈر ڈلیور نہیں کر سکتا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ یو ڈیڈ ناٹ پلان ان ایڈوانس, یو آر ناٹ اے گڈ ڈیسیژن میکر, یو ڈونٹ وانٹ ٹو ڈو اٹ. تو کئی کمپنیاں ایسی ہیں جو پھر اس لاس کو برداشت کرتی ہیں, اس لیے کہ آپ اس کسٹمر کو لوز نہیں کرنا چاہتے. آج تو آپ کی اپنی ال پلاننگ کی وجہ سے, لیک آف پلاننگ کی وجہ سے, لیک آف کریٹیوٹی کی وجہ سے آپ اتنے انوویٹو نہیں تھے کہ آپ ان ایڈوانس یہ سوچ سکتے کہ دی انوائرمنٹل اسکیننگ از ٹیلنگ می دیٹ دا پرائس مے گو اپ, مے بی کاٹن از ناٹ اویلیبل, مے بی تھریڈ از ان شارٹ سپلائی, مے بی پیپل آر ان شارٹ سپلائی, وٹ ایور دا فیکٹر از, یو کین ناٹ ریز دا پرائز آف دا شرٹ ان دی مڈل آف دا پروجیکٹ. اس لیے کہ وہ تو آپ باقاعدہ سائن کرتے ہیں. اب آپ کو چاہے لاس ہو, اور آپ دیکھیے گا آپ اپنے ارد گرد لوگوں سے ملیے, ان کو ہزاروں لاکھوں نہیں بعض اوقات ملینز کا لاس ہوتا ہے. اینڈ یو ہیو ٹو بیئر اٹ آؤٹ. سو یو ہیو ٹو بی اے گڈ مینیجر دیٹ یو کین ٹیک کیئر آف آل دیز ویریبلس ان اے وے ود ان بجٹ اینڈ اکارڈنگ ٹو اسپیسیفکیشنس. اب یہ نہیں ہے کہ فرض کیجئے شرٹ آپ نے بنانی تھی 60-40, 60 کاٹن 40 پولیسٹر. Alright? Now, when the price of the cotton has gone up, specifications, price of the cotton has gone up, can you go and make a fabric of 50-50? No. You have to do it within specification. Take another example. You got an order from Africa, a country in Africa, to supply 5,000 ceiling fans. You put a price, order has been now allotted to you, production is in the process, it's a project, production is in the process, all of a sudden price of the copper cable, is like a copper cable use hoti hai us magnet ko banane mein jo pankhe mein istemal hota hai, the price of the copper has gone up. اور اگر آپ نے صحیح فور کاسٹ نہیں کیا تھا, اگر آپ نے مارکیٹ ٹرینڈ کو نہیں دیکھا تھا, اگر آپ نے کوانٹیٹیولی اس پرسپیکٹو کے اندر چیزوں کو اینالائز نہیں کیا تھا, تو اس پرسپیکٹو کے اندر آپ کو پھر کاپر کیبل کی قیمت بڑھنے کے باوجود اس پروجیکٹ کو, ان پنکھوں کے آرڈر کو اس ملک کو بالکل اسی طرح سے سپلائی کرنا ہوگا. اس لیے کہ بعض اوقات کنٹری ٹو کنٹری آپ اپنی ریپو اور ریسپیکٹ کو لوز نہیں کرنا چاہتے. ٹھیک ہے, اس پروجیکٹ کے اندر لاس ہوگا, آپ نے پرائسنگ ٹھیک نہیں کی تھی, آپ نے انوائرمنٹ کو صحیح سکین نہیں کیا تھا. ان ادر ورڈز, ڈیسیژن ایڈز ور اویلیبل بٹ یو اینڈ می ڈیڈ ناٹ یوز اٹ پراپرلی. اور ہوتا یہی ہے مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس کہ
گیس لگاتے ہیں ہم بالکل اسی طرح سے جیسے آپ گیس کرتے ہیں. 8 چیپٹر ہیں, ان میں سے کون سا چیپٹر ایگزام میں آئے گا اور اس کے مطابق پھر آپ تیاری کرتے ہیں. اسی لیے اب یہ کہتے ہیں کہ سیمسٹر سسٹم کے اندر کوئی چیپٹر ایسا نہیں ہے جس میں سے کوشچن نہ پوچھا جائے. یو ہیو ٹو پریپیئر فار آل آف دم. سیمسٹر سسٹم, اٹ کڈ بی اے کوئز, اٹ کڈ بی این اسائنمنٹ, اٹ کڈ بی اے مڈ ٹرم, اٹ کڈ بی اے فائنل ٹرم, بٹ یو ہیو ٹو پریپیئر اینڈ ٹیک ان ٹو کنسیڈریشن ایوری تھنگ. سیم از دی کیس وین یو ورک ان دی آرگنائزیشن. اسکین دی انوائرمنٹ, لک ایٹ آل دی فیکٹرز, ٹیک اٹ ان ٹو کنسیڈریشن, سی دا ہول ڈیٹا کوانٹیٹیولی کوالٹیٹیولی اینڈ ججمنٹل وائز اینڈ اینالائز ان اے وے دیٹ ہاؤ یو کین فنش ود ان اسپیسیفکیشن, ود ان بجٹ, ود ان ٹائم. تو تین ویریبلس بہت اہم ہیں, ٹائم, بجٹ, اسپیسیفکیشن. اور یہ تینوں, ان میں سے کوئی ایک آپ چینج کریں گے کاسٹ بڑھ جائے گی. کاسٹ بڑھ جائے گی تو لاس ہونے کے چانسز زیادہ ہیں. تو کوشش کیجئے بالکل اسی طرح سے کہ اس کورس کو, پرنسپلز آف مینجمنٹ, اس کورس کو اسی سیمسٹر میں ٹائم وائز, بجٹ وائز, اسپیسیفکیشن وائز. اسپیسیفکیشن کیا ہوگی؟ یو ووڈ لائک ٹو ہیو اے بیٹر گریڈ, ڈونٹ یو؟ اب یہ تو نہیں نا کہ آپ کہیں گے ٹھیک ہے ایف آ جائے گا, سی آ جائے گا, اس سے کیا فرق پڑے گا. دیٹس اے لاس. یو ہیو پیڈ ٹائم, یو ہیو پیڈ منی, وانٹ یو لائک ٹو گیٹ اے بیٹر گریڈ؟ وائی ناٹ؟ سو اف یو وانٹ ٹو گیٹ دا بیسٹ آؤٹ پٹ میڈ آؤٹ آف یور ڈیسیژنس, دین یو بیٹر یوز یور ریسورسز ان دا بیسٹ وے پاسبل. And resources are always in short supply. ایک دوسری ٹیکنیک پروجیکٹ مینجمنٹ کے حوالے سے یا آرگنائزیشنس کے اندر ان جنرل کنٹمپری ٹیکنیک کے طور پر, اس سے پہلے بھی میں نے اس کا ذکر کیا تھا, سینیریو انالیسس. ڈیولپنگ اے سینیریو, ڈیولپنگ اے ڈریم آف فیوچر, بٹ ریمبر اٹس ناٹ ان دی ایئر, اگین it's on the basis of the past data. What will happen in future on the basis of the trend and pattern as it is now and it was in the past? You look at the sales data, you look at the production data, you look at the customer complaint data. Teen cheeze maine aapko bata di. You look at the students' data. And then you develop a scenario. میں آپ ہی کی ایگزامپل لیتا ہوں. آپ نے اب تک 10 کورس کمپلیٹ کر لیے ہیں, 15 رہتے ہیں. Now, I develop a scenario if you are my student, I am your counselor, I am your advisor. I look at the grades of the 10 courses. I develop a scenario کہ یہ student وقت پہ اپنی degree program کو complete کرے گا یا نہیں. And then once I develop the scenario and I analyze, then I discuss this with you کہ دیکھیے بھی آپ کے گریڈ جو ہیں وہ ایوریج ابو ایوریج آ رہے ہیں, آئی تھنک یو ول بی آل رائٹ, یو ول فنش دی کورس آن ٹائم. لیکن اگر فرض کیجیے 10 میں سے آپ کے 4 کورسز میں سی گریڈ ہیں, یا ایف گریڈ ہیں, یا ڈی گریڈ ہیں, آئی ڈیولپ اے سینیریو فار دا نیکسٹ 15 کورسز دیٹ آئی تھنک یو مائٹ گیٹ ڈیلیڈ. آپ کو زیادہ وقت لگ سکتا ہے, آپ کا زیادہ بجٹ کنزیوم ہوگا, اور اگر گریجویشن کے لیے آپ کو 2.5 کی ریکوائرمنٹ ہے, اسپیسیفکیشن 2.5 کی ریکوائرمنٹ ہے, تو مائی ڈیئر اسٹوڈنٹ یو مے ناٹ بی ایبل ٹو اچیو اٹ. یو ڈیولپ اے سینیریو اینڈ دین یو ڈسکس ود دی اسٹوڈنٹ وٹ کائنڈ آف فیوچر آفٹر یو فنش 25 کورسز آئی سی ناؤ, اینڈ دین آئی ایڈوائز یو اکارڈنگلی. اب ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ایز اے مینیجر, ایز اے سبارڈینیٹ, یو لک ان ٹو اٹ, پروفیسر اینڈ اسٹوڈنٹ, مینیجر اینڈ سبارڈینیٹ,
professor and student, doctor and patient, manager and workers. Always you are making decision and sharing with the others. Organization, customer. Again, you're dealing with the customer, why there is higher rates of customer complaints. You develop a scenario, you want to reduce the customer complaints in future. But what can you do it now that you should be able to satisfy the customer in the best way possible that he will stay with your organization? So my dear students, ye wo decision aids hain jo aapko zehen mein rakhne chahiye. Aapko ye course learn karne ke baad kuch tools aapko use bhi karne chahiye. Iske alawa kuch aur naam bhi main, kuch aur method bhi main chahunga aapke zehen mein aa jaye. Queuing, khaas taur par airline industry ke andar aur production floor par, production department ke andar isko hum use karte hain. Queue. Queue ke andar kya hota hai? Things are in order. And you would like to see how the queue will move. So the queue will move, and the movement of the queue will tell you when will be the last person will reach at the counter, or when will be the last order will be completed, when. So queuing is one technique. It's a complex, again, mathematical modeling which is used in queuing. And you will learn if you take another operation research course. Simulation model. Simulation, naam suna hai aapne? Game simulation bhi bazukat aap suna hoga. Simulation is something which you try to develop a model of reality. It is not real. Aur simulation khas taur par airline industry ke andar bahut use hote hain. Ek zamana tha ki jab pilot log bante the تو پہلے چھوٹا جہاز اڑاتے تھے, پھر ان کو سیسنا دیا گیا, پھر اس کے بعد وہ بوئنگ کو اڑائیں گے, ایئر بس کو اڑائیں گے. بوئنگ کی پھر بہت ساری قسمیں ہیں. لیکن اب دیکھیے, جب آپ لرن کر رہے ہیں تو چانسز آر آلویز دیئر, سنس یو آر لرننگ ہاؤ ٹو فلائی این ایروپلین, چانسز آر آلویز دیئر دیٹ دیئر کوڈ بی سم رسک. اینڈ ریمبر, when you are learning how to fly an aeroplane, risk is in millions and billions of dollars. The simulation means now you will sit in a laboratory in front of maybe a computer and develop a scene of reality. Now, what is the reality? That you're flying an aeroplane. Acha, khas taur par ye naye pilots ke liye jo London se aa raha hai, Lahore airport par kabhi nahi utra, تو سیمولیشن کے اندر سیمولیٹر پر بیٹھ کر انہیں لاہور کا ایئرپورٹ کا نقشہ, اس کا رن وے, وہ سب اس کو دکھا دیا جاتا ہے, کس اینگل سے آنا ہے, کتنی ہائٹ پر رہنا ہے, کیسے آپ نے جہاز کو اتارنا ہے. یہ ساری چیزیں بیٹھ کر آپ سیمولیٹر پر بیٹھ کر آپ لرن کرتے ہیں, اور دنیا کے جتنے ایئرپورٹس ہیں سیمولیٹر پر بیٹھ کر آپ لرن کرتے ہیں. اینڈ دین آف کورس یو ول فلائی and you will reach Lahore airport and there shouldn't be any problem. So you have seen the reality. It was not reality. So simulation is something which you try to develop a model of reality, but it's not reality. And I think computer and programming in computer is really helping us to do the best simulation. We do the simulation in marketing for sales. We do this simulation in stock exchange. We use this simulation in so many aspects. اور آخری ڈیسیژن ایڈ جو میں آپ کے سامنے لانا چاہوں گا, ڈیسیژن ٹریز. اس کی بھی ڈیٹیل آپ فردر کچھ کورسز کے اندر ڈیپتھ میں آپ ان کو لرن کریں گے, لیکن ڈیسیژن ٹری از ونس اگین اے ماڈل لائک اے ٹری دیٹ اٹ ہیلپس یو ہاؤ ٹو میک دا بیسٹ ڈیسیژن پاسبل. بالکل آپ ایک ٹری کی طرح سے آپ ڈیسیژن کرتے ہیں, اف دس then this, if this, yes, no, yes, no. And you keep on developing a tree and ultimately you see that what kind of decision I will make. And that is known as a decision tree. But basically, my dear student, all these decision aids
are there for you that you can make a good plan. You can learn how to do the best planning. You can learn how to make the effective decisions, because people will pay you the best if you are a good decision maker. تو دیکھیے پھر آپ ایک افیکٹو ڈیسیژن میکر بننا چاہتے ہیں. آئی ایم شیور یو آر, ڈونٹ یو؟ سو اف یو وڈ لائک ٹو بیکم این افیکٹو ڈیسیژن میکر, یور ڈیسیژن ول ہیو اے اسٹرانگ امپیکٹ آن یو اینڈ آن یور فیوچر, دین آئی تھنک وی نیڈ ٹو لرن ہاؤ وی کین میک دا بیسٹ ڈیسیژن, ہاؤ وی کین یوز دا ریسورسز ان دا بیسٹ وے پاسبل. مائی ڈیئر اسٹوڈینٹس, آج ہم نے کچھ اور پلاننگ اور ڈیسیژن ایڈز کے حوالے سے ٹولز, ٹیکنیکس, میتھڈالوجیز کو لرن کیا. ریمبر وی سیڈ وی وانٹ ٹو ایلوکیٹ ریسورسز, آل رائٹ, بجٹنگ, شیڈولنگ. پھر شیڈولنگ کے اندر خاص طور پر ہم نے کہا تھا گینٹ چارٹ اور پرٹ نیٹورک, ویری امپورٹنٹ ٹائم, ایکٹیویٹی, ریلیشن شپ, گرافیکل پریزنٹیشن. گھر میں اس کو استعمال کیجیے, آفس میں اس کو استعمال کیجئے, ہر ایکٹیویٹی کے لیے کچھ ٹائم ایلوکیٹ کیجئے. اور پھر آخر پر ہم نے لرن کیا کہ پروجیکٹ مینجمنٹ کے پرسپیکٹو کے اندر کون سے ٹولز اویلیبل ہیں اور کس طرح سے ہمیں انہیں استعمال کرنا ہے. پھر لاسٹ میں کچھ ایڈوانس لیول کے سیمولیشن, کیوئنگ اور ڈیسیژن ٹری کی ہم نے بات کی. ذرا کاؤنٹ کیجئے کہ کتنے ٹوٹل ڈیسیژن ایڈز ہیں, میتھمیٹکس بیس, اسٹیٹسٹکس بیس, کمپیوٹر بیسڈ, جو ہم نے لرن کیے. مقصد ان تمام ٹولز کا آپ کو پریزنٹ کرنے کا, یہ آپ کو ہیلپ کریں, آپ ان سے ہیلپ لیں. لرن ہاؤ ٹو بی اے گڈ مینیجر, اے گڈ پرسن, اے گڈ سٹیزن آف پاکستان, ہو کین میک دا بیسٹ پلاننگ, ہو کین میک این افیکٹو ڈیسیژن میکر, اینڈ دین ونس یو میک دا ڈیسیژن یو مسٹ پٹ دس ڈیسیژن انٹو ایکشن. Remember that example I gave you? Three cats sitting on the wall. Two of them decided to jump. How many are left? Answer is still three. Decision making is not good enough. If you have decided to jump, then jump. Take the action. It will bring a good performance. People will tell you, you are a good planner. Pakistan, our beloved country, needs good decision makers and good planners and good implementers. I'm sure you can, can't you? After learning this course, I'm sure you will be. So we'll continue on the planning in the next session. Until then, Khuda Hafiz.